सब खाना खाकर अब लाउंज में बैठे थे। आंटी, आपको क्या बात करनी है? सना ने राबिया बेगम की तरफ देखा। अरकम ने यही बताया था कि वो कोई बात करना चाहती हैं। हाँ बेटा, बात तो है तुम्हारे लिए। एक रिश्ता आया है। सना का हलक तक कड़वा हो गया। बेटा, तुम हमारी बेटी हो। शीजा दानियाल अरसल को पकड़ाकर उसके साथ बैठी। और हम अपनी चंदा को हमेशा खुश देखना चाहते हैं। उसने प्यार से उसका चेहरा थामा। आपी, मैं? उसने बोलना चाहा। बेटा, वो बहुत अच्छे लोग हैं। वो कल हमारी तरफ आना चाहते हैं। तुम उनसे एक दफा मिल लो। हमें ये रिश्ता कहीं से भी बुरा नहीं लगा। फिर भी फैसला तुम्हारा ही होगा। हमें से कोई भी जबरदस्ती नहीं करेगा। रजा साहिब ने उसके सर पर हाथ रखा। अंकल, आप जो भी फैसला करेंगे सही ही होगा। मुझे कोई एतराज नहीं है। अब आप सब ही मेरे लिए मेरे सब कुछ हैं। उसने नम आंखों से सबको देखा। हमेशा खुश रहो मेरी जान। शीजा ने उसकी पेशानी पर प्यार किया। आंटी, आप दादी से बात कर लें। उसने राबिया बेगम को कहा। मैंने उनसे बात कर ली है। वो परसों आ जाएंगी। वो आ रही हैं? सना ने खुशी से पूछा। हाँ। सीढ़ियों के पास खड़े अरकम ने किसी को मैसेज सेंड किया। वेलकम टू फैमिली। फिर मुस्कुराकर सबके पास आ गया। सना ने एक नज़र सबको देखा। कितने खुश थे सब, कितनी फिक्र थी सबको उसकी। वैसे सना, तुम लड़के से मिल चुकी हो? अरसल ने उसे हिंट देना चाहा। क्या मैं मिल चुकी हूँ? नहीं सल्लू भाई, मैं तो आज तक किसी ऐसे लड़के से नहीं मिली जो मेरे घर रिश्ता ही भेज दे। वो हंस कर बोली। अच्छा, चलो कल मिल लेना। अरसल मुस्कुरा कर कहता खड़ा हो गया और अपने कमरे में चला गया। मैं भी चलती हूँ, सुबह जल्दी उठना है। वो घर जाने के लिए खड़ी हो गई। ओके, अल्लाह हाफिज। वो सबको अलविदा कहती घर चली गई। वो दरवाजा हल्का सा नोक करके अंदर चला आया। आओ सुबहान, खैरियत? सोए नहीं अभी तक? दादू ने उसे जागता देखकर सवाल किया। नींद नहीं आ रही थी दादू। वो उनके पास बेड पर बैठ गया। कल मीटिंग है बेटा। जी दादू, मैंने बात कर ली है। अब क्यों उदास हो? दादू को लगा वो खुश होगा, लेकिन वो अब तक उदास था। कुछ नहीं, बस ऐसे ही। उसने उनके कंधे पर सर रखा। तुम जिस आईडी का पता करवा रहे थे, कुछ पता चला उसका? दादू को उसने सारी बात बता दी थी। नहीं दादू, असद को कहा है। वो कह रहा था 2 दिन तक सारी इंफॉर्मेशन ला देगा। अच्छा चलो बच्चे, जाओ सो जाओ। इंशाल्लाह कल का दिन बहुत अच्छा है। उन्होंने उसका सर थपका। जी दादू, शब्बा खैर। वो उनको प्यार करके उठ गया। शब्बा खैर मेरी जान। सुबह आज महकी महकी सी थी। ब्लू जीन्स के ऊपर प्रिंटेड कुर्ती, गले में स्टॉलर डाले, बालों को हाई पोनी में कैद किए। वो चेहरे पर संजीदगी लिए फाइल्स पर झुकी हुई थी। तभी हल्का सा दरवाजा नॉक करके अरकम और रजा साहिब एक साथ उसके केबिन में आए। सना, आ जाओ। रजा साहिब ने उसे कॉन्फ्रेंस रूम में आने का कहा। ओके अंकल, आप चले, मैं आती हूँ। वो खड़ी हो गई। रजा साहिब चले गए तो उसने दिल ही दिल में माहम को मुखातिब किया। आपी, आज आपकी चंदा पहली बार प्रेजेंटेशन देने जा रही है और इस वक्त मैं कंफ्यूज बहुत हूँ। बस दुआ करना आपी। उसने एक लंबा सांस लिया और फिर फाइल्स उठाकर बाहर निकल गई। उसने आहिस्ता से कॉन्फ्रेंस रूम का दरवाजा खोला। सब अपनी अपनी जगह पर बैठे थे। वो हिम्मत करती अपनी जगह पर जाकर खड़ी हो गई। इनसे मिलो। सना, ये हैं शाह इंडस्ट्री के ओनर अर्जमंद शाह और ये उनका पोता सुबहान शाह। रजा साहिब ने सामने इशारा किया तो उसने सामने देखा और हैरत से देखती रह गई। हैरानगी तो सामने खड़े सुबहान को भी हुई थी। सना ने अरकम को देखा जिसने इशारे से अपनी ला इल्मी का बताया। सुबहान को तुम जानती ही होगी, तुम्हारी यूनिवर्सिटी का ही है। रजा साहिब ने प्रोफेशनली उनका इंट्रोडक्शन करवाया। जी। उसने सर इस बात में हिलाया। अस्सलाम वालेकुम सर, नाइस टू मीट यू। उसने सुबहान को यकसर नजरअंदाज करके मुस्कुराकर अर्जमंद साहिब के सामने हाथ किया तो उन्होंने भी मुस्कुराकर उससे हाथ मिलाया। वालेकुम सलाम। वो भी सना को देखकर हैरान थे। शुरू करें। रजा साहिब ने उन्हें बैठने का इशारा किया। सब बैठ गए तो सना ने फाइल्स शाह इंडस्ट्री के मैनेजर को दी और प्रोजेक्टर से अपनी प्रेजेंटेशन देने लगी। सुबहान तो एक लफ्ज नहीं सुन रहा था। वो बस यही सोच रहा था कि क्यों सना उसे नजरअंदाज कर रही है। प्रेजेंटेशन खत्म होते ही लाइट्स ऑन हो गई। वो रजा साहिब के पास आ गई। हमें इस डील में कोई भी फॉल्ट नजर नहीं आ रहा, मैनेजर ने रजा साहिब को कहा।
میں یہ ڈیل فائنل کرتا ہوں۔ ارجمند صاحب نے مسکرا کر فائل سائن کر دی۔ دیکھا، میں نے کہا تھا نا، یزدان کی بیٹی ہے، ناکام نہیں ہوگی۔ رضا صاحب نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ باقی ممبرز مبارکباد دے کر باہر چلے گئے۔ ارجمند صاحب اٹھ کر ثنا کے پاس آئے۔ میری ثنا تو بہت قابل ہے، جس طرح تم نے آج پریزنٹیشن دی، آئی ایم ویری امپریس۔ وہ واقعی متاثر ہوئے تھے۔ تھینک یو دادو۔ وہ مسکرا کر ان کے گلے لگ گئی۔ خوش رہو۔ انہوں نے بھی مسکراتے ہوئے اس کا سر تھپکا۔ وہ باہر چلے گئے تو سبحان ثنا کے پاس آیا۔ وہ فائلز اٹھا رہی تھی۔ کمرے میں ان دونوں کے علاوہ کوئی نہیں تھا۔ کانگریچولیشن ثنا۔ تھینک یو۔ وہ بغیر اس کی طرف دیکھے فائلز اٹھا کر اپنے کمرے کی طرف چلی گئی۔ جب ارکم موجود تھا، ثنا کا رویہ سبحان کا دل دکھا رہا تھا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ اس نے فائلز دراز میں رکھی، پھر اپنا موبائل اور بیگ اٹھایا۔ ثنا، مجھے تم سے بات کرنی ہے، ارکم نے سنجیدگی سے کہا۔ ہاں بولو۔ تم سبحان سے بات کیوں نہیں کر رہی؟ میری مرضی۔ وہ باہر جانے لگی۔ سن، تم ایسا نہیں کر سکتی۔ ارکم کی بات پر وہ اس کی طرف مڑی۔ میں کچھ بھی کر سکتی ہوں کمو، اور دوسری بات، اس کے ہونے والی بیوی کو یہ پسند نہیں ہے کہ میں اس سے بات کروں۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کا لہجہ دکھی سا تھا۔ واٹ؟ ہونے والی بیوی؟ ارکم کو تو جیسے جھٹکا لگا اس کی بات سن کر۔ ہاں؟ ثنا نے کندھے اچکے۔ ہاں، اور بتانا پسند کرو گی کون ہے اس کے ہونے والی بیوی؟ ارکم کا دماغ چلا تھا، لیکن وہ کنفرمیشن کے لیے پوچھنا چاہ رہا تھا۔ رودابا۔ ثنا نے روکھا سا جواب دیا۔ یہ تمہیں کس نے کہا ہے؟ ارکم کو اس پر غصہ آ رہا تھا کہ رودابا کی بات پر ایمان لے آئی تھی۔ وہ جلی۔ رودابا نے خود اب مجھ سے اور کوئی سوال مت کرو، میں گھر جا رہی ہوں۔ وہ بیگ کندھے پر ڈال کر باہر چلی گئی۔ ارکم بھی اس کے پیچھے ہی نکلا۔ راہداری سے گزرتے سبحان سامنے سے آ رہا تھا۔ دونوں کی نظریں ملی۔ ثنا اس کو نظر انداز کرتی سائڈ سے آگے چلی گئی۔ سبحان نے گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ سبحان؟ ارکم کی آواز پر وہ اس کی طرف مڑا۔ کیا یار، چہرہ کیوں لٹکایا ہوا ہے؟ یار، یہ بات کیوں نہیں کر رہی؟ اس کو ثنا کا بات نہ کرنا تکلیف دے رہا تھا۔ آپ کی ہونے والی بیوی کو پسند نہیں ہے کہ ثنا آپ سے بات کرے۔ ارکم مسکراہٹ دبائے بولا۔ کیا؟ میری ہونے والی بیوی؟ یہ کون ہے؟ سبحان نے حیرت سے پوچھا۔ رودابا نے ثنا کو کہا ہے کہ تم دونوں شادی کرنے والے ہو، اسی وجہ سے وہ تم سے بات نہیں کر رہی۔ ارکم نے اس کی بات اسے سنائی۔ ارکم، یہ تم کیا بول رہے ہو؟ سبحان ابھی تک حیران تھا۔ مجھے ثنا نے ہی بتایا ہے۔ ارکم نے معلومات میں اضافہ کیا۔ میں ابھی رودابا سے بات کرتا ہوں۔ وہ فون نکالنے لگا جب ارکم بولا۔ سبحان، خوش ہو جاؤ برو، ثنا تم سے محبت کرنے لگی ہے، ارکم نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ سبحان نے سر اٹھا کر ارکم کو دیکھا۔ سچ کہہ رہا ہوں۔ سبحان ہلکا سا مسکرایا۔ کاش کہ یہ سچ ہی ہو۔ چلو میں چلتا ہوں، شام میں ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ وہ ارکم سے گلے ملا۔ ہاں جی، اب شام کو ملتے ہیں، ارکم نے سبحان کو دیکھ کر کہا، پھر دونوں کا کہکا نکل گیا۔ اللہ حافظ۔ وہ باہر آ گیا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی اس کا موبائل بجنے لگا۔ اس نے دیکھا تو اسد کی کال تھی اور اس نے ریسیو کر کے آ گئی آ تجھے؟ اسد آج پورا دن غائب رہا تھا۔ ہاں، تیرا کام ہو گیا جانی، اسد نے جیسے ہی کہا سبحان الرٹ ہو گیا۔ ہو گیا؟ بتا پھر کس کی حرکت تھی یہ؟ سبحان پرتجسس ہوا۔ رودابا۔ اسد کی بات پر سبحان نے غصے سے مٹھیاں بھینجی۔ اوکے، پھر بات ہوتی ہے، شام کو آ جانا۔ اس نے فون بند کر کے سائڈ پر رکھا۔ اب اس کا رخ رودابا کے گھر کی طرف تھا۔ اس نے گاڑی رودابا کے گھر کے باہر روکی اور اتر کر اندر گیا۔ ملازمہ نے اسے بتایا کہ گھر میں رودابا کے علاوہ کوئی نہیں ہے اور اسے لاؤنج میں بٹھا کر خود رودابا کو بلانے چلی گئی۔ وہ بیٹھنے کے بجائے کھڑا رہا۔ اوہو، آج تو بڑے بڑے لوگ آئے ہیں۔ وہ مسکرا کر اس کے پاس آئی۔ سبحان گھور کر اسے دیکھا۔ بیٹھو نا، کھڑے کیوں ہو؟ عظمیٰ، کچھ ٹھنڈا لے کر آؤ، رودابا ایک شانے ادا سے کہتی ہوئی اس کے قریب آئی۔ میں یہاں کچھ لینے نہیں آیا بلکہ تمہیں وارن کرنے آیا ہوں، اس نے انگلی اٹھا کر کہا۔ کیا مطلب؟ رودابا نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ تم نے یونی میں سب کو یہ کیوں کہا ہے کہ تم اور میں شادی کرنے والے ہیں؟ سبحان دھاڑا۔ ہاں کہا ہے، اس میں غلط کیا ہے؟ تمہاری اور میری اتنی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے۔ اب بھی
वो कॉन्फिडेंट थी। क्यों कहा? क्या मैंने कभी भी ऐसा कहा या ऐसा जताया तुम्हें? उसका बस नहीं चल रहा था कि रुदाबा का सर फाड़ दे। सुबहान, इतना गुस्सा क्यों कर रहे हो? पहले नहीं कहा तो अब कह देती हूँ कि सुबहान, मैं रुदाबा, जिस पर पूरी यूनी फिदा है, जो यूनी की हर महफिल की जान है, आज तुमसे अपनी मोहब्बत का इकरार करती है कि वो तुमसे बहुत मोहब्बत करती है। स्टॉप इट रुदाबा, मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करता, मैं सना को चाहता हूँ। तुम सना नहीं हो। तुम क्या, कोई भी सना जैसा नहीं है। वैसा कभी भी किसी के लिए नहीं किया। मुझे उसका महफिल की जान होने से मेरी जान होना ज्यादा अच्छा लगता है। उसके अलावा किसी और का मैंने नहीं सोचा, ना ही सोचूंगा। मेरी जिंदगी में आने वाली वो पहली और आखिरी लड़की है। बस चुप कर जाओ। सुबहान, इस 2 कौड़ी की लड़की के लिए तुम मेरे से बदतमीजी से बात कर रहे हो। रुदाबा का तो मानो दिमाग ही उलट गया। वो 2 कौड़ी की लड़की नहीं है, बल्कि वो तो अनमोल है। बल्कि ऐसे जैसे सबको जिंदगी अनमोल होती है। वो मेरी जिंदगी है और जिंदगी 2 कौड़ी की नहीं होती। वो चीख कर बोला। क्या है इस सना यजदान में? ऐसा कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं है उसके पास, समझे? रुदाबा नखुवा से कहती सुबहान को और भी बुरी लगी। सना यजदान के लिए इतना ही काफी है कि वो सुबहान शाह की मोहब्बत है। सुबहान का इत्मीनान काबिल दीद था। रुदाबा ने गुस्से से सुबहान को देखा। तुम्हें आखिरी बार कह रहा हूँ, सना और मुझसे दूर रहो। अब अगर तुमने सना को तकलीफ पहुंचाने की जरा सी भी कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। गुस्से से कहता वो चला गया। सुबहान, तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम इस 2 टके की लड़की के लिए मुझसे इस तरह पेश आओ? तुम्हें तो मैं हरगिज नहीं छोड़ूंगी सना। उसने गुस्से से कहते टेबल पर पड़ा गिलास उठाकर फेंका, जो गिरते ही कुर्ची कुर्ची हो गया। रहनुमा। शाम के 5 वो ऑफिस से आते ही कमरे में बंद हो गई थी। आज सुबहान के साथ जो रवैया उसने रवा रखा, उससे उसे खुद बुरा लग रहा था। वो तब की कमरे में गई, अब किचन में आई। शीजा इधर ही थी। राबिया बेगम ने तैयारी के लिए उसे सना के पास भेजा था। वो गिलास में पानी डालकर शेल्फ पर बैठी। अरे सना, तैयार क्यों नहीं हुई? मुझे नहीं होना, उसने मुंह बनाकर कहा। क्यों नहीं होना? पीछे से राबिया बेगम ने बोला। मेरा दिल नहीं कर रहा आंटी। उसने अब भी मुंह बनाया। नहीं बेटा, उठो, शाबाश, जाओ तैयार हो जाओ जल्दी से। राबिया बेगम के कहने पर वो उठकर कमरे में आकर लेट गई और छत को घूरने लगी। लेटे लेटे कितना वक्त गुजर गया उसे पता ही नहीं चला। डोरबेल बजने पर वो सीधी हुई और लंबा सांस लिया। वो लोग यजदान हाउस पहुंच गए। सुबहान दादू के हमरा सना के घर में दाखिल हुआ। एंट्रेंस पर रजा साहिब और अरसल उनके इस्तकबाल के लिए खड़े नजर आए। अरकम भी उनके साथ आकर उनको वेलकम करने खड़ा हो गया। उसके साथ शीजा और राबिया भी उनसे मिली। वो लोग अंदर दाखिल हुए। सामने ही सना की फैमिली पिक्चर थी। अर्जमंद साहिब इन तस्वीरों की तरफ बढ़ गए। उनमें उन्हें एक शनासा चेहरा नजर आया। उन्होंने तस्वीर की तरफ हाथ उठाया। ये यजदान है, सना के वालिद, रजा साहिब ने बताया। नहीं, यजदान के साथ ये बच्ची। उन्होंने सना की तरफ इशारा किया, जो तस्वीर में यजदान के साथ खड़ी थी। दादू, ये सना है, अरकम बोला। व्हाट? तब भी उसको जब जब देखा वो मुझे शनासा सी लगी। क्या हुआ दादू? सुबहान ने पास आकर पूछा। कुछ नहीं, कुदरत के खेल निराले हैं, उन्होंने हाथ उठाकर कहा। जी। सब ने नासमझी से उन्हें देखा। बातें बैठकर भी हो सकती हैं। अरकम ने डाइनिंग की तरफ इशारा किया तो सब वहां आ गए। अब बताइए दादू, आप क्या कह रहे थे? अरकम ने बात को जारी रखा। बेटा, आज से 8 साल पहले मई में मेरे बेटे और बहू का प्लेन क्रैश हुआ था और हॉस्पिटल वालों की गफलत की वजह से 1 महीने बाद मुझे उनका डेथ सर्टिफिकेट मिलना था। मैं हॉस्पिटल में डॉक्यूमेंट्स मिलने का इंतज़ार कर रहा था। तब सना वहाँ के किसी कमरे से बाहर आई थी और बहुत बुरी हालत में थी।
मेरा मतलब है जख्मी थी। उसे मैंने समझाया था, उससे बातें की थी। वो याद करते हुए बोले, ओह तो वो अंकल आप थे। आपकी वो मुलाकात सना पर बहुत अच्छा असर कर गई थी। उसने आपके अल्फाजों से हिम्मत बांधी थी। अरकम को सना ने उनके बारे में बताया था। मैं उसे भूला नहीं, लेकिन 8 सालों में वो बदल भी तो गई, वरना आज जैसे पहचान लिया इसे फौरन पहचान जाता। लेकिन सुभान, मैं जिस बच्ची के लिए आज तक दुआ करता आया हूँ, नहीं जानता था कि वो सना ही है। दादू अभी तक हैरत में थे। आप वाकई मैजिक मैन हैं, हमारी सन के। अरकम मुस्कुराकर उनके साथ बैठकर बोला, वैसे है कहाँ? दादू ने आहिस्ता से पूछा। नाक में दम किया हुआ है। दादू तैयार नहीं हो रही। अरकम दादू के कान में सरगोशी करता हुआ बोला, हाँ हाँ हाँ, चलो मैं देखता हूँ। दादू उठने लगे तो सुभान ने रोकते हुए कहा, 1 मिनट दादू, आपने उसे नहीं बताना कि हम लोग ही उसके लिए रिश्ता लेकर आए हैं। अरे भाई क्यों? वो समझे नहीं। बस कुछ सरप्राइज है, हम भी तो दें इस दबंग को। देख लो, मेरी गुड़िया को ज्यादा तंग ना करना, उन्होंने तंबीहा की। ओके, और हाँ दादू, उसे 30 मिनट तक ऊपर रोके रखना, अरकम ने कहा। वो पलटे और त्यूरी चढ़ाई। वो क्यों? समझा करे ना, अरकम ने आंख मारते हुए कहा। देख लो, मैं फिर उसके साथ मिलकर मारूंगा दोनों को। ओके दादू। अर्जमन साहिब ऊपर चल गए और अरकम और सुभान वकास और असद का इंतजार करने लगे। कहाँ रह गए ये दोनों? अरकम जेब से मोबाइल निकाला, तभी वकास का मैसेज आया। चल सुभान। वो दोनों भागकर अरसल और शिजा के पास आए। दानी क्या कर रहे हो? खबरदार जो अब सैंडल उतारा। अरसल, आप क्या कर रहे हैं? सही से पकड़े ना। उसने झंझलाकर अरसल को देखा, जो मुस्कुराहट दबाए उसे देख रहा था। आप हंस रहे हैं? हंसू ना तो और क्या करूं, इतनी प्यारी लग रही हो, गुस्सा करते हुए। अरसल, उसने घूरकर अरसल को देखा। आपी और भाई सुने। वो दोनों भागकर उनके पास आए और उन्हें सारा प्लान बताया और फिर राबिया बेगम और रजा साहिब को भी साथ मिला लिया। दादू ऊपर आए और हल्का सा दरवाजा खटखटाकर अंदर आ गए। सना मजे से बैठी थी और अलीना उसको बार बार कह रही थी कि तैयार हो जाओ, थोड़ा सा मेकअप कर लो। नहीं अलीना, मुझसे नहीं बना जाता पेस्ट्री। अरे भाई क्या हो गया? हाय अल्लाह जी, दादू आप? वो बेड से उछलकर उठी। जी मैं, दादू ने सर खम करते हुए कहा। व्हाट अ प्लेजेंट सरप्राइज, मैं आपको बहुत मिस कर रही थी। वो उनके गले लग गई। अच्छा, तभी मुझे नहीं बुलाया? शिकवा किया तो वो उनका हाथ थामते हुए बोली, अरे नहीं दादू, वो जो आ रहे हैं उनसे पहले आपको मिलवाती, फिर ही को ओके करती। अच्छा, और मैं रिजेक्ट कर देता तो? उन्होंने डराया। तो वो रिजेक्ट ही होता। सना ने उनके फैसले की तायद की। अच्छा चलो अब तैयार हो जाओ, उन्होंने सना को कहा। लेकिन दादू, वो गड़बड़ाई। अरे भाई, इन्हें भी तो पता चले हमारी सना पड़ी है। दादू ने उसके सर पर हाथ रख कर कहा। हाँ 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 दादू, आप भी ना। उनके कहने पर वो उठ गई। अलीना ने उसके बाल आगे से पिन अप किए और बाकी बालों को कर्ल करके खुला छोड़ दिया। थोड़ी सी तैयारी से सना बहुत ज्यादा प्यारी लगने लगी थी। इन सब में आधा घंटा लग गया। दादू ने सुबहान को मैसेज किया कि भाई क्या हुआ, आ जाएं? हाँ आप आ जाएं, और अलीना से कहना 10 मिनट बाद उसे लेकर आए। चलो मैं नीचे चलता हूँ, तुम 10 मिनट बाद इसे नीचे ले आना। ओके दादू। अलीना ने मुस्कुराकर उन्हें देखा। वो सना को दुआएं देकर नीचे आ गए और सामने सोफे पर बैठे लोगों को देखकर उन्हें झटका लगा। ये सब? वो फटी फटी आंखों से देखते हुए बोले तो सुबहान ने जवाब दिया, सरप्राइज है दादू। सुबहान मेरी बच्ची। दादू को सना की फिक्र हुई। नॉट फेयर दादू, आप इस वक्त मेरे साथ हैं। सुबहान के कहने पर वो चुप हो गए। 10 मिनट बाद अलीना सना को लिए नीचे आई। वो दोनों ही प्यारी लग रही थी। सुबहान सना को देखकर हमेशा की तरह आसपास से बेगाना हो गया। वो दूसरी तरफ खड़ा था, जहां से सना उसको नहीं देख सकती थी। अरकम ने उसे कोहनी मारी तो वो होश में आया। अलीना सामने बैठे लोगों को देखकर हैरान हुई। उसे इस सब का नहीं पता था, जबकि सना नजरें झुकाए बैठी थी। अलीना अरकम के पास आई। अरकम, ये सब क्या है? कौन है ये? वो घबरा गई। रिश्ते वाले हैं।
لیکن سبحان کا رشتہ آنا تھا نا ثنا کا، سوچا ہے تم نے؟ اسے یہی کہا تھا کہ سبحان رشتہ لا رہا ہے، اسی کا ہی سوچا ہے۔ جان تم ٹینشن نہ لو، ارکم نے اسے گال تھپ تھپا کر کہا۔ ثنا ان سے ملو، یہ سرمد ہے۔ جیسے ہی ثنا نے سامنے دیکھا اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ ایک موٹا داڑھی والا آدمی جو کہ باپ لگتا تھا، دوسرا اس کا بیٹا، موٹا کالا، آگے کے دانت باہر اور توتلا۔ تسی ہو تھا نا؟ بیٹا بولا۔ جی، وہ جھٹکے سے کھڑی ہو گئی۔ سبحان ہنسی کنٹرول کرتے لاؤنج کے پردے کی طرف ہو گیا۔ الے میں نے پوچھا تسی ہو؟ اس نے دوبارہ پوچھا۔ ثنا نے ارکم کو دیکھا جو اس کو دیکھ ہی نہیں رہا تھا۔ علینا نے بھی بے چارگی سے اسے دیکھا۔ شیزا نے ہنسی دبانے کے لیے منہ نیچے کر لیا۔ ثنا نے تھوک نگلتے ہوئے کہا، ٹھیک ہوں۔ تم کون سی یونی میں پڑھتی ہو؟ کراچی، ہونٹوں کو تر کر کے اس نے جواب دیا۔ اچھا، اس نے اپنی موٹی گردن ہلاتے ہوئے کہا۔ وہ پہلے ہی گھبرائی ہوئی تھی۔ یہ سب دیکھ کر اس کی آنکھیں نم ہو گئی۔ کمو اس کی آواز میں لڑکھڑاہٹ تھی۔ ارکم اس کی آواز کی لڑکھڑاہٹ سے گھبرا گیا۔ ارے سن، مذاق ہے یار، یہ اسد اور یہ وقاص ہے۔ ارکم کے بولتے ہی اسد نے اپنی نکلی دانت اتارے اور وگ بھی اتاری۔ وہ دونوں کہکا مار کر ہنسنے لگے۔ ثنا حیران نظروں سے ان کو دیکھتی رہی۔ دونوں نے اپنا میک اپ اس کے سامنے صاف کیا۔ بڑے سب خاموشی سے اپنی ہنسی دبانے کی کوشش کر رہے تھے۔ اس نے گھور کر ارکم کو دیکھا۔ سبحان اس کے پیچھے سے سامنے آیا۔ مذاق لگتا ہے یہ سب تمہیں؟ وہ غصے سے بولی تو سب کی ہنسی کو بریک لگا۔ ارے اتنا تو چلتا ہے نا سن، ثنا نے اسے گھوری سے نوازا۔ اچھا بہت ہوا مذاق پھر۔ ارجمند صاحب نے رضا صاحب کی طرف رخ کیا کیونکہ بات سنبھالنا ضروری تھا۔ میں آپ سے ثنا کا ہاتھ مانگنے آیا ہوں، سبحان کے لیے۔ ثنا حیرانگی سے انہیں دیکھے گئی اور پھر سبحان کو دیکھا جو مسکرا کر اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ باہر لون کی طرف بھاگ گئی۔ میں نے بولا تھا یہ مذاق مت کرو، رضا صاحب نے ارکم کو دیکھ کر کہا۔ میں دیکھتا ہوں۔ سبحان بھی باہر چلا گیا۔ آسمان پر اندھیرا چھا رہا تھا۔ وہ پیچھے والی سیڑھیوں پر تھوڑی گھٹنوں میں رکھے نم آنکھوں سے گھاس کو گھور رہی تھی۔ وہ آہستہ سے آ کر اس کے ساتھ بیٹھ گیا۔ سوری، وہ کچھ نہیں بولی۔ سوری، وہ دوبارہ بولا۔ ثنا نے چہرہ اس کی طرف موڑا۔ سوری، سبحان اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا۔ اس نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے، پھر بند کر لیے اور رخ موڑ لیا۔ کچھ کہنا ہے؟ نہیں، ہاں کہنا تھا۔ اس نے بات کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ کہو، میں ہمتن گوش ہوں۔ سبحان نے سر ہلایا۔ ہیں؟ وہ کیا؟ وہ اتنی خالص اردو نہیں سمجھی۔ مطلب میں سن رہا ہوں، سبحان نے تصحیح کی۔ دیکھو سبحان، وہ سبحان کی طرف رخ کر کے بیٹھی۔ دیکھ ہی تو رہا ہوں۔ وہ بھی سیدھا ہوا۔ میرے کہنے کا مطلب ہے نیچے دیکھو، میری طرف نہیں، اس نے گھور کر کہا۔ کیوں؟ اس نے آبرو اونچا کر کے پوچھا۔ ارے میں کہہ رہی ہوں نیچے دیکھو۔ اب وہ کیا بتاتی کہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہی اس کے الفاظ گم ہو جاتے ہیں۔ اوکے، سبحان نے منہ نیچے کر لیا۔ سبحان، میں نہیں چاہتی کہ تم دادو کے پریشر میں آ کر کوئی بھی فیصلہ کرو۔ وہ مجھے بہت چاہتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم ان کی خاطر اپنی قربانی دو۔ تکلیف ثنا کو بھی ہو رہی تھی یہ سب کہہ کر، کیونکہ سبحان اس کی محبت تھا، لیکن وہ صرف اپنی خوشی کے لیے سبحان کی خوشیوں کا گلا نہیں گھونٹ سکتی تھی۔ سبحان، رودابہ تمہیں بہت چاہتی ہے اور تم بھی اسے چاہتے ہو، تبھی تو وہ تم دونوں کی شادی کی بات کرتی رہتی ہے۔ سبحان کو اس کی عقل پر ماتم کرنے کو دل چاہا۔ سبحان، میں دادو کو منع کر دیتی ہوں، اس طرح تمہارا راستہ بھی کلیئر ہو جائے گا۔ وہ اٹھی تو سبحان نے فوراً اس کا ہاتھ پکڑ کر جانے سے روکا اور خود اس کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ کہہ لیا جو کہنا تھا، اب میں بولوں؟ ثنا نے اس بات میں سر ہلایا۔ تم سے کس نے کہہ دیا کہ میں رودابہ کو چاہتا ہوں؟ رودابہ نے، وہ جھٹ بولی۔ اچھا، اور رودابہ مجھے چاہتی ہے یہ تمہیں کس نے کہا؟ اس کی آنکھوں نے معصومیت سے جواب دیا گیا۔ سبحان اس کے قریب ہوا، ہاتھ ابھی بھی تھاما ہوا تھا۔ ان آنکھوں میں تمہیں اپنے لیے کچھ نظر نہیں آتا؟
وہ نظر جھکا گئی۔ وہ مسلسل اپنا ہاتھ چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی۔ تمہیں ایسا لگتا ہے کہ دادو کے کہنے پر میں تم سے شادی کر رہا ہوں، جبکہ میرے کہنے پر دادو نے رضا انکل سے شادی کرنے کی بات کی ہے۔ ثنا نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ ہر بات تمہاری سمجھ میں آ جاتی ہے، سوائے میری باتوں کے۔ لوگوں کی نظریں پڑھ لیتی ہو اور میری نظریں کبھی نہیں پڑھی۔ سب کے مسئلوں کا حل نکالا، میرے مسئلے کبھی سنے ہی نہیں۔ کیوں؟ اس نے ثنا کو کھینچ کر اپنے بہت قریب کر لیا۔ ثنا، میں اتنا برا ہوں کہ تم نے کبھی مجھ پر دھیان نہیں دیا؟ ایسی بات نہیں۔ وہ پزل ہو رہی تھی۔ سبحان کے اتنا قریب آنے پر تو کیسی بات ہے، بتاؤ؟ وہ آج سارے جواب چاہتا تھا۔ سبحان، وہ کنفیوز ہو رہی تھی۔ ہاں کہو نا، تم مجھ سے نظریں کیوں چراتی ہو؟ نہیں تو دیکھو میری آنکھوں میں۔ اس نے نظریں اٹھائی، لیکن سبحان کو دیکھتے ہی پلکیں جھکا گئی۔ تو میں ہاں سمجھوں؟ سبحان نے مسکرا کر پوچھا۔ نہیں۔ کیوں؟ اب کیا مسئلہ ہے؟ سبحان چیڑا۔ سبحان، میں تمہیں کیسے بتاؤں؟ اس نے اپنا ہاتھ چھڑوایا۔ اپنے منہ سے بتاؤ، سبحان نے مسکرا کر کہا۔ ویری فنی۔ ثنا نے اسے گھورا۔ اچھا بتاؤ کیا ہے؟ سبحان، میں شادی کے لیے سوٹیبل نہیں ہوں۔ وہ کیسے؟ مجھے صبح صبح اٹھنے کی عادت نہیں ہے۔ مجھے کھانا بنانا نہیں آتا۔ مجھ سے سوائے چائے اور چکن سپریڈ سینڈوچ کے کچھ بنتا ہی نہیں۔ میں بہت کیئر لیس ہوں، گیزر بھی بند کرنا بھول جاتی ہوں۔ مجھے کپڑے پریس کرنے نہیں آتے۔ اور سب سے بڑی بات، مجھ سے یہ شرمانا ورمانا نہیں ہوتا۔ کیا لگا رکھی ہے؟ وہ جھنجھلائی۔ تم سے صبح جلدی نہیں اٹھا جاتا۔ کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں اپنے انداز میں اٹھا لوں گا۔ ثنا نے اسے گھورا۔ تمہیں کھانا نہیں بنانا آتا، میرے پاس شیف ہیں، لیکن میں تمہارے لیے پلاؤ خود بنایا کروں گا۔ ثنا نے مسکرا کر دوسری طرف دیکھا۔ تم سپریڈ سینڈوچ بنانا، میں وہ بھی شوق سے کھا لوں گا۔ وہ اب مسکرا کر اسے دیکھ رہی تھی۔ گیزر بھی میں خود بند کر لیا کروں گا۔ کپڑے میڈ پریس کر دے گی۔ اور آخری بات، وہ تمہیں آتی ہے۔ کیا؟ ثنا نے سوالیہ نظریں اسے دیکھا۔ تم نے کہا تمہیں شرمانا نہیں آتا۔ ہاں، بالکل نہیں آتا۔ وہ ہاتھ باندھے کھڑی تھی۔ ٹھیک ہے، تو مس دبنگ ثنا، ایک بات کا جواب بنا شرمائے مجھے دے دو۔ سبحان نے اسے گھیر ہی لیا تھا۔ ہاں پوچھو۔ وہ سیدھی ہو کر کھڑی ہوئی۔ سبحان قدم چل کر اس کے قریب ہوا اور آہستہ سے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا، آئی لو یو۔ ثنا کی ہارٹ بیٹ تیز ہو رہی تھی۔ اس کی پلکیں لرزی۔ کیا ہوا؟ جواب دو۔ وہ نظریں جھکا گئی، شرم سے گالیں لال ہو گئی۔ جواب دو نا ثنا، ابھی تم نے کہا تمہیں شرمانا نہیں آتا۔ سبحان، مجھے اندر جانا ہے۔ وہ سر جھکائے بولی۔ تو جواب تو دو۔ اس نے نظریں اٹھا کر سبحان کو دیکھا اور لب کھولے۔ آئی؟ ہاں آئی۔ سبحان مسکرا کر اسے دیکھ رہا تھا۔ دادو، اس نے پیچھے اشارہ کیا۔ سبحان نے مڑ کر دیکھا تو وہ جھٹکے سے ہنستے ہوئے بھاگی۔ پیچھے سبحان بھی مسکرا دیا۔ ثنا، سبحان نے آواز دی۔ ہاں؟ وہ مڑی۔ آئی لو یو فرام دا ڈیپتھ آف مائی ہارٹ۔ سیم ٹو یو۔ یہ کہتی وہ اندر بھاگ گئی اور سبحان نے مسکرا کر آسمان کو دیکھا۔ تھینک یو سو مچ اللہ، تھینک یو۔ وہ بھی اندر کی جانب بڑھ گیا۔ میرا عقیدہ، میری عقیدت، میری چاہت، میری محبت، جو لفظ دیکھو تو ہزار ہیں، اور اگر سمیٹ دو تو صرف تم۔ وہ کمرے میں آ کر مسلسل ارد گرد چکر کاٹ رہی تھی۔ جب تھک گئی تو بیڈ پر آ کر بیٹھ گئی اور سائیڈ سے ماہم کی تصویر اٹھائی۔ آپی میں کیا کروں؟ اس نے بے بسی سے کہا۔ تبھی علینا کمرے میں آئی تو اس نے تصویر رکھی اور اس کی طرف رخ کیا۔ کیا بات ہو رہی ہے علینا؟ وہ متجسس ہوئی۔ تمہاری شادی کی، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کیا؟ وہ اچھل کر کھڑی ہوئی۔ ہاں علینا، مزے سے بولی۔ شادی؟ علینا اتنی جلدی؟ وہ کمرے سے باہر بھاگی۔ اوئے ثنا! علینا بھی پیچھے بھاگی۔ آؤ ثنا۔ وہ وہاں تک تو آ گئی تھی لیکن رک گئی۔ رابعہ بیگم نے اسے دروازے کے پاس دیکھا تو بلایا، بیٹا ارجمند صاحب چاہتے ہیں جلد از جلد شادی ہو جائے۔ رضا صاحب نے بتایا۔ ہاں بیٹا، بس اب گھر میں جلد از جلد رونق لانا چاہتا ہوں، تمہارا کیا کہنا ہے؟ انہوں نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ وہ بے بسی سے سب کو دیکھ رہی تھی۔
کہ کیا بولے؟ تمہارے ساتھ ہی ارکم کی شادی بھی کر دیں گے تاکہ ایک بیٹی جائے اور ایک آئے، رابعہ بیگم نے مسکرا کر کہا۔ ارکم نے علینا کو دیکھا اور آنکھ ماری، جس پر اس نے اسے گھوری سے نوازا۔ جیسے آپ کو صحیح لگے، آپ لوگ کر لیں، یہ کہتے ہی وہ کمرے میں چلی گئی۔ ارکم نے اس کا بجھا بجھا چہرہ دیکھا تو اس کے پیچھے گیا، جبکہ سبحان نے دادو کے کان میں کچھ کہا اور اٹھ گیا۔ ثنا، اس کے پیچھے آ کر ارکم نے اسے پکارا ہی تھا۔ کیا ہے؟ وہ غصے سے اس کی طرف پلٹی۔ ارے ارے، بھوکی شیرنی کیوں بن رہی ہو؟ کمو، تم سمجھو پلیز۔ وہ رو دینے کو تھی۔ کیا سمجھوں؟ وہ اس کے ساتھ بیٹھ کر بولا۔ یار شادی کیوں؟ ابھی اتنی جلدی کیوں؟ وہ پریشان ہو گئی تھی۔ بعد میں بھی تو تجھے ہی کرنی ہے نا؟ تو بعد میں کر لوں گی نا، اس نے ایسے ہی کہا جیسے بعد میں دیکھا جائے گا، ابھی بلا ٹال جائے۔ کیا ہوا سن؟ کوئی پریشانی ہے؟ ارکم نے اسے کندھوں سے تھاما۔ پریشان نہیں ہوں یار، سب کچھ ایک دم سے ہو رہا ہے، وہ روحانسی ہو کر کہنے لگی۔ اچھا تو میری سن شائن کیا چاہتی ہے؟ ارکم نے پیار سے پوچھا۔ پتہ نہیں، لیکن ابھی مجھے یہی رہنا ہے بس، اس نے منہ کے زاویے بگاڑتے ہوئے کہا۔ تو سبحان کو کہہ دو نا۔ ارکم نے سبحان کو دیکھا، جسے وہ نہیں دیکھ سکی تھی کیونکہ اس کی اس طرف پشت تھی۔ اس کو کیا کہوں؟ اس کا بس نہیں چل رہا، وہ ابھی شادی کر لے۔ وہ جھنجھلائی اور کھڑی ہو گئی۔ سبحان مسکرا دیا کہ وہ اس کی بے قراری سے واقف ہے۔ ہاں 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 سن، وہ تمہیں چاہتا بھی تو ہے نا، اس نے معصوم شکل بنا کر کہا۔ چاہتا ہے تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے نا کہ میں اس کے گھر جا کر رہوں، اس نے منہ بنایا۔ سن، ہر لڑکی کو جانا ہوتا ہے، تم کوئی انوکھا کام تو نہیں کر رہی؟ ارکم اس کی منطق سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ کمو، میں ابھی ریڈی نہیں ہوں، اس نے رخ کھڑکی کی طرف کیا۔ ٹھیک ہے، آواز پر دونوں نے مڑ کر دروازے کی طرف دیکھا۔ سبحان کب سے اس کی جھنجھلاہٹ دیکھ اور سن رہا تھا، اور یہ سب اس کی توقع کے عین مطابق تھا۔ ثنا نے خوفی سے اسے گھورا، پھر اس کی نظروں کی تاب نہ لا کر سر جھکا کر ارکم کے پیچھے ہو گئی۔ ارکم نے مسکراہٹ دبائی، وہ سبحان کو دیکھ چکا تھا، اس لیے ثنا سے کہہ رہا تھا کہ وہ خود کہے دل کی بات۔ مس ثنا، وہ چل کر اس کے پاس آیا۔ میں آپ سے پھر سے ڈائریکٹ پوچھتا ہوں، کیا مجھ سے شادی کریں گی؟ سبحان، وہ میں یہ کہہ رہی تھی کہ وہ گھبرائی۔ کہ کیا؟ سبحان کو مزہ آ رہا تھا۔ وہ سبحان دیکھو نا، اسے سمجھا نہیں پا رہی تھی۔ دیکھ تو میں رہا ہوں سن، یہ کیا ہو رہا ہے؟ ارکم ایکٹنگ کرتے ہوئے منہ پر دونوں ہاتھ رکھتے ہوئے بولا۔ کیا ہوا کمو؟ اس کی ایکٹنگ سے بد مزہ ہوئی۔ تم؟ کیا میں؟ تم بلش کر رہی ہو، اس نے مزے لیتے ہوئے کہا۔ نہیں تو، اس نے بے اختیار اپنے گالوں کو چھوا۔ پھر ارکم کی مسکراہٹ دیکھ کر وہ اس کی شرارت سمجھی۔ کمو، وہ کشن اٹھا کر اسے مارنے دھوڑی تو وہ کمرے سے بھاگ گیا۔ سبحان فوراً اس کے سامنے آ گیا تو اس کو رکنا پڑا۔ اب کھل کر بات کہو، کیا بات ہے؟ اس نے سنجیدگی سے پوچھا۔ سبحان، مجھے تھوڑا وقت چاہیے، مجھے خود کو سمجھانے میں وقت چاہیے۔ اتنی اچانک شادی، ابھی تو پڑھائی مکمل ہوئی نا، اور کچھ بھی نہیں۔ کیا تم سمجھ رہے ہو نا؟ وہ اسے اپنی بات سمجھانے کی کوشش کرنے لگی۔ کچھ، اس نے سر ہلایا۔ دیکھو سبحان، ہر لڑکے کا خواب ہوتا ہے کہ وہ اپنی ڈریم گرل سے شادی کرے۔ اچانک سبحان نے اس کا ہاتھ پکڑا اور بولا، تم میری ڈریم گرل ہو ثنا؟ ثنا نے اس کی آنکھوں میں دیکھا، جہاں اس کے لیے محبت تھی، عزت تھی۔ اس نے اپنا ہاتھ چھڑایا۔ میں مینٹلی تیار نہیں ہوں۔ اوکے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ نکاح کر لیں، اس نے آسانی سے حل بتا دیا۔ کیوں؟ نکاح کیوں؟ بھروسہ نہیں ہے کیا؟ اس نے آنکھیں پھیلاتے ہوئے کہا۔ بھروسہ ہے، خود سے بھی زیادہ ہے، لیکن میں تمہارا محرم بننا چاہتا ہوں کہ جب تم مجھ سے ہاتھ چھڑواؤ تو میں تمہیں کھینچ کر اپنے پاس بٹھا سکوں، وہ مسکرا کر بولا۔ سبحان، ثنا نے کشن اس کو مارا۔ ہاؤ کیوٹ، میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ دبنگ ثنا پزل ہو کر بلش بھی کرتی ہے، وہ اسے دلچسپی سے دیکھتے ہوئے بولا۔ کچھ بھی مت بولو، وہ منہ بناتے ہوئے بولی۔ اچھا جی، یہ دیکھو۔ سبحان نے اس کا رخ شیشے کی طرف کیا۔ آئینے میں ثنا اور سبحان کا عکس صاف نظر آ رہا تھا۔ ثنا نے چہرہ جھکا دیا، اس کے چہرے پر کوس و قزح کے رنگ بکھر رہے تھے۔ تو میں دادو اور ارکم سے کہہ دوں؟ سبحان نے اسے نظروں میں سماتے ہوئے کہا۔ کیا؟ اس نے جھٹکے سے سر اٹھایا۔ یہی کہ کڑی مان گئی، اس نے آنکھ مارتے ہوئے کہا۔ جی نہیں، تم نے نکاح کا کہا ہے۔
अरे बाबा, वही तो कह रहा हूँ। उसने उसके सर को अपने सर से मिलाकर कहा। हाँ, उसने सर हिलाया। ओके, अब मैं चलता हूँ। वो दरवाजे की तरफ मुड़ गया। सना मुस्कुराकर उसे देख रही थी। दरवाजे पर हाथ रखकर वो मुड़ा और बोला, सना, मुझे शिद्दत से इंतजार है उस दिन का जब मैं तुम्हारे साथ अपनी जिंदगी का सफर तय करूंगा। ये कहकर वो बाहर चला गया और सना की आंखों में आंसू आ गए। वो सुस्त कदमों से चलती बेड पर आकर बैठ गई। वो तकिए के नीचे से अपनी फैमिली पिक्चर निकाली। बाबा, मम्मा, अभी बारी बारी वो सबको छू रही थी। आंसू उसके गाल भिगो रहे थे। आई मिस यू सो मच। उसने प्रेम को जोर से खींच कर गले लगाया, फिर आंसू साफ करके मोबाइल उठाया और कॉल मिलाई। दूसरी ही बेल पर फोन उठा लिया गया। कैसी हो चंदा? मेरी जान क्या कर रही थी? अलीना सना के साथ उसके कमरे में थी। निकाह की डेट फाइनल हो चुकी थी। 4 दिन बाद अरकम का अलीना से और सुबहान का सना से निकाह था और रुखसती पेपर से फारिग होकर थी। अरकम सना को सुबहान के साथ देखकर खुश था। वो लाउंज में माहम की तस्वीर को देखकर उसके सामने आया और उससे मुखातिब हुआ। आपी, अब तो आप खुश हैं ना? आपकी चंदा को बहुत चाहने वाला हम सफर मिलने जा रहा है। वो उसे बहुत खुश रखेगा। आपने जिस मान से मुझे सना का ख्याल रखने के लिए कहा था, आज वो मान मैंने पूरा किया और सबसे अच्छा लड़का चुना है मैंने उसके लिए। वो भी बहुत खुश है आपी, और बहुत जल्द वो हम सबको छोड़कर अपने पिया के साथ अपनी नई दुनिया में चली जाएगी। वो भीगे लहजे में कह रहा था। कम्मू, सना ने उसे बुलाया तो वो पलटा। उसकी आंखें नम थी। रो तो अरकम भी रहा था। सना भागकर उसके गले लग गई। अगर तुम ऐसे ही दुखी हुए तो मुझे नहीं करनी शादी वादी। माहौल को हल्का करने के लिए अरकम बोला। अरे, ये तो खुशी के आंसू हैं। तुमसे तो जान जो छूटने वाली है। उसकी बात पर सना ने एक हल्का सा पंच उसके पीठ पर मारा। हाँ, अबे सुबहान, तेरा अल्लाह ही मालिक है। दहाई देते हुए सुबहान को देखा। कम्मू, अब तुम सुबहान के घर को आबाद करोगी और हमें पराया करके चली जाओगी। कभी कभार आकर एहसान कर दिया करना। कम्मू, सबकी आंखें नम हो गई। सब उनके अनोखे प्यार पर मुस्कुरा रहे थे। शीजा ने माहम की तस्वीर को देखा। शीजा, सना का ध्यान रखना, मैं जल्द ही आ जाऊंगी। बस 1 घंटे की बात है। अपनी जान तुम्हारे हवाले करके जा रही हूँ। ध्यान रखना। ओके, बाय। माहम की आवाज उसके कानों में गूंजने लगी। वो रोते हुए बाहर चली गई। सब जा चुके थे। अरकम भी सना को सोने का कहकर घर आ गया। फ्रेश होने के बाद वो लाइट बंद करके लेटा। फिर कुछ याद आने पर मोबाइल उठाकर टेरेस पर आ गया। सना के कमरे की लाइट जल रही थी। उसने नंबर डायल करके फोन कान से लगाया। बेल जा रही थी। चौथी बेल पर फोन उठा लिया गया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अरकम, कैसे हो? दूसरी तरफ से आवाज आई। ठीक, आप कैसे हैं अली भाई? वो हशाश बशाश से लहजे में बोला। मैं भी ठीक हूँ। सना कैसी है? अली ने सवाल किया। अरकम ने लब भींच कर सोचा, फिर कहा, उसी के लिए फोन किया है। अली एकदम सीधा हुआ। क्या हुआ उसे? वो फिक्रमंद हुआ। भाई, पूरी बात तो सुन लो। हाँ, कहो। अली का फिक्रमंदाना लहजा सुनकर अरकम को खुशगवार हैरत हुई थी। सना के लिए एक प्रपोजल आया था। हमारी ही यूनिका है। उसने बताना शुरू किया। अच्छा, सना से पूछा? उसने सवाल किया। जी, सादतमंदी से जवाब दिया। इतनी बड़ी कब हो गई, पता ही नहीं चला। उसने खुशगवार लहजे में कहा। हाँ, चलता भी कैसे, आपने कभी उसे देखा ही नहीं। अरकम जहरकुंद लहजे में बोला। अरकम? जी अली भाई, कहिए। तुम कुछ बदतमीज से नहीं हो गए? उसने कभी अरकम का ऐसा लहजा नहीं सुना था। नहीं, अभी मैं इज्जत से बात कर रहा हूँ। अरकम अब भी इज्जत से बात कर रहा था। अच्छा, थैंक्स इज्जत के लिए। तंजिया आवाज सुनकर अरकम भी तंजिया मुस्कुराया। वैसे एक बात कहूँ, अरकम को उस पर बहुत गुस्सा आ रहा था। उससे ज्यादा पोलाइट उससे नहीं बोला जा रहा था। बोलो, ये फोन मेरी जगह आपको करना चाहिए था। उसने एहसास दिलाते हुए कहा। मैं कैसे करता? मैं वहां तो नहीं हूँ जो मुझे कुछ पता होता। अली ने ताज्जुब से कहा। बिल्कुल, जहां भी वो होगी आप तो वहां से भाग जाते हो ना, कहीं गले ना पड़ जाए, संभालना ना पड़ जाए। मैंने कभी अपनी जिम्मेदारी से मुंह नहीं फेरा अरकम। अच्छा, वाह,
क्या जिम्मेदारी निभाई बताइए। अब भी वही तंजिया लहजा अली से बर्दाश्त ना हुआ। अरकम क्या हुआ है, ऐसे बिहेव क्यों कर रहे हो? आखिरकार उसने पूछ ही लिया। क्योंकि मुझे गुस्सा आ रहा है। अरकम ने सना की आंखों में नमी देखी थी और जानता था वो कह नहीं रही, लेकिन उसका दिल अपने भाई को याद कर रहा था। लेकिन क्यों क्यों? अरकम तंजिया बोला। उसका रिश्ता अभी हुआ ना, इससे पहले भी आपने कौन सी जिम्मेदारी निभा दी? मैंने लंदन में एक दिन भी आपको उसके सर पर हाथ रखते नहीं देखा। दूर से आपको उसको देखते थे। उसकी कामयाबियों पर दूर से तालियां बजाई हैं आपने, लेकिन कभी उसकी कामयाबी पर उसे बैकअप नहीं किया। इसलिए ना कि बड़े भाई हैं, छोटी बहन से प्यार जता दिया तो सर चढ़ जाएगी। जब हम वहां आए थे, सना भाग कर आपके गले लगी थी। बस एक वो वक्त था जब आप उसको गले लगाए रोए थे। उसके बाद वो बीमार पड़ी, बार बार बेहोश हुई, बुखार में पूरी पूरी रात जलती रही। कभी आपने झांकना उसके कमरे में जब उसने पहली बार सफेद कपड़े पर केचप देखकर रिएक्ट किया तो आपने संभाला नहीं। आप दूर खड़े उसे देखते रहे। जब वो खुद से अपने आप को संभालने लग गई तो उसका एडमिशन करवा दिया, कराटे क्लास ज्वाइन करवा दी ताकि वो खुद लड़ सके, और उसने किया भी। लेकिन क्या वो सही था? अरकम अब बहुत गुस्से में आ गया था। गलत क्या था? उसने सवाल किया तो अरकम को तो जैसे पतंगे लग गए। वो और तप गया। भाई, अगर बहन कराटे क्लास जाए तो भाई किस लिए हैं? बहन की हिफाजत के लिए, उसको दुनिया से बचाने के लिए। लेकिन नहीं, आपने उसे दुनिया से लड़ने के लिए अकेला छोड़ दिया। क्या हो जाता अगर आप उसको कहते, मैं हूँ तेरा भाई, अभी जिंदा है, तेरी हिफाजत मैं खुद करूँगा। लेकिन आपने उसका हाथ तब भी नहीं थामा। अली के पास कोई जवाब नहीं था। ये उसकी कोताहियां थी, इसलिए आज वो चुप था। अपनी शादी में उसे एक हफ्ता पहले पैसे थमा दिए कि अपने लिए सूट ले लेना। उसे गैरों की तरह तो शादी पर बुलाया आपने। जानते हैं कितना रोई वो कि मामा पापा आपी होते तो कितना मज़ा आता। अली भाई ने खामोशी से शादी कर ली। आपी और मैंने बहुत प्लान किया था कि एक जैसे कपड़े बनाएंगे, ढोलकी रखेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। भाई की शादी पर बहन का ख्वाब होता है। बहनें तो भाई से लड़ झगड़ कर नेग लेती हैं। कितनी रस्में होती हैं, आप यकीन नहीं करोगे। वो पूरी रात आप सबको याद करके रोती रही। फिर आप शादी के बाद अलग शिफ्ट हो गए। जब वो पाकिस्तान आ रही थी, आपसे मिलने आई, आपने उसे अपना ख्याल रखने का कहा। लेकिन अगर यही बात प्यार से कहते, सर पर हाथ रख कर गले लगा कर कह देते, तो यकीन जानिए उसकी खुशी का ठिकाना ना होता। आज भी देख लें अली भाई, मुझे आपको फोन करके बताना पड़ रहा है कि उसका रिश्ता तय पा गया है। ऐसे तो गैरों को फोन किया जाता है ना। मैं सन को जानता हूँ, वो कभी शिकायत नहीं करेगी। उसे आपी ने कहा था, अल्लाह जिस हाल में रखे खुश रहना। वो पगली तकलीफों में भी मुस्कुराती है कि अल्लाह राजी हो जाए, और अल्लाह राजी हो गया है। बस इंसान अपनी अना, अपनी खुद सरी में उससे खफा है। नहीं नहीं अरकम, मैं तो बहुत चाहता हूँ उसे। अली अब बाकायदा रो रहा था। कैसी चाहत है ये आपकी, जो उसको सिर्फ रुलाती है? आप उसका खून का रिश्ता है भाई, जो चाह कर भी नहीं टूट सकता। आप कोशिश तो करें। मैं यकीन से कहता हूँ भाई, आपका एक कदम उठाने की देर है। वो खुशियों को तरसी हुई है। आपके एक कदम से वो 100 कदम भागकर आपके पास आएगी। ये कहते हुए अरकम रो पड़ा। मेरा मकसद आपको हर्ट करना नहीं था भाई, मैं बस उसको उसके मेके का मान देना चाहता हूँ। हम लोग हैं, लेकिन आप उसके माँ जाए हो। उसकी आंखें ना चाहकर भी आपकी मुंतजिर रहती हैं। उसे उसका मेका दे दो। माँ बाप ना हो तो भाई से बहन का मेका आबाद ही रहता है। मैं बस उसकी ये आखिरी खुशी भी उसकी शादी से पहले पूरी करना चाहता हूँ भाई। मेरी सन ने मुझे अपना बाप भाई सब बना लिया, लेकिन उसका असल रिश्ता आपसे है। कहने को रुखसत हो जाएगी, लेकिन उसके दिल में आपके रुखसत ना करने की बात सुई बनकर चुभती रहेगी। वो खुश होकर भी खुश नहीं हो सकेगी। भाई, आपकी बहन आपकी मुंतजिर है। उम्मीद करता हूँ कल दादी के साथ आप भी यहाँ आकर उसकी खुशी दुगनी कर देंगे।
اور کچھ برا لگا ہو تو معاف کر دیجیے گا۔ بہن کی خوشی کے لیے ایک بھائی دوسرے بھائی سے ایسے ہی لڑتا ہے۔ ارکم، علی نے نم لہجے میں اسے پکارا۔ جی بھائی، ارکم آنسو پونچھتے ہوئے بولا۔ تم واقعی میں ایک اچھے رہنما ہو جو اس کی راہ کی ہر رکاوٹ کو اس کے پہنچنے سے پہلے ہٹا دیتے ہو۔ علی نے اسے سراہا۔ تھینکس بھائی، تو پھر میں انتظار کروں گا کل کا۔ وہ اس کا جواب سننا چاہتا تھا۔ تم سے زیادہ مجھے کل کا انتظار ہے۔ اوکے، اللہ حافظ بھائی۔ ارکم نے مسکرا کر فون بند کیا اور ثنا کے کمرے کی طرف دیکھ کر مسکرا کر بولا، بی ریڈی فور سرپرائز سن شائن۔ کیا سوچ رہے ہیں علی؟ مہک نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ کچھ نہیں، سمجھ نہیں آ رہا اپنی اور ثنا کے بیچ کی دیوار کیسے گراؤں۔ علی ششو پنج میں مبتلا تھا۔ بہن ہے وہ آپ کی، اتنا کیا سوچنا۔ وہ اس کے ساتھ بیٹھ گئی۔ بہن ہے جانتا ہوں، لیکن ماننے میں بہت وقت لگا دیا۔ کبھی پیار سے دیکھا نہیں۔ اس کو سب سے چھوٹی تھی، لاڈلی تھی اور میرے بعد پیدا ہوئی تھی، اس لیے ہم دونوں کا جھگڑنا بنتا تھا، لیکن میں کبھی اس کے قریب نہیں ہو سکا۔ علی سر پکڑ کر بولتا گیا۔ ہو نہیں سکے یا کوشش نہیں کی؟ مہک نے دیکھا تو وہ نظر ٹرا گیا۔ سچ پوچھو تو میں نے کوشش ہی نہیں کی۔ آج وہ اعتراف کر رہا تھا۔ علی، آپ کی بات ہوئی نا، تب کیا کہا آپ نے؟ مہک کو یاد آیا کہ کچھ دن پہلے اس نے فون کیا تھا۔ کچھ نہیں، میری آواز سن کر اس کی آواز بھیگ گئی اور میں نے وہی رسمی جملے کہہ کر فون کٹ کر دیا۔ علی سر جھکا کر کہتا گیا۔ اس طرح تو نہیں ہونا چاہیے علی، آپ کو ہی ہمت کرنی چاہیے۔ میں ہی کروں گا، اور میں جانتا ہوں میں ایک قدم بھی آگے جاؤں گا وہ بھاگ کر آئے گی میرے پاس۔ آج بھی مجھے ارکم نے احساس دلایا ہے۔ علی مسکرا کر کہتے ہوئے مہک کو دیکھنے لگا۔ یہ لیں، کال جا رہی ہے۔ مہک نے فون اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ السلام علیکم بھابھی، کیسی ہیں؟ آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ عمر کیسا ہے؟ ثنا نے خوشی خوشی سوالات کیے۔ ہیلو ثنا، علی بولا تو وہ چپ ہو گئی۔ پھر پوچھا، بھائی کیسے ہیں؟ بہت برا۔ ساتھ ہی فون کان سے ہٹائے وہ رونے لگ گیا۔ مہک نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے حوصلہ دیا۔ بات کریں علی، کیا ہوا بھائی؟ خیریت؟ رو کیوں رہے ہیں؟ ثنا پریشان ہو گئی۔ ثنا، تمہیں بہت بہت مبارک ہو۔ مہک نے اس سے بات کرنا شروع کی۔ بھابھی کیا ہوا ہے بھائی کو؟ ثنا کو بہت فکر ہو رہی تھی۔ وہ اپنی بہن کو بہت یاد کر رہے ہیں۔ مہک نے علی کو دیکھتے ہوئے کہا۔ مجھے؟ اسے حیرت ہوئی۔ ہاں جانی، تمہیں، مہک نے پیار سے کہا۔ دیکھا، اسے یقین نہیں آئے گا، علی نے مہک کو دیکھ کر کہا، جو ثنا نے بھی سن لیا۔ بھابھی اسپیکر کھولیں۔ مہک نے اسپیکر کھولا۔ علی بھائی، مجھے یقین کیوں نہیں آئے گا؟ میں تو ترس گئی تھی آپ سے بات کرنے کو۔ مجھے لگا آپ کو میرا بات کرنا پسند نہیں، اس لیے میں نے کال نہیں کی، لیکن آپ کی پروفائل میں روز دیکھا کرتی ہوں، روز دعا میں آپ کی خوشیاں مانگتی ہوں۔ پھر آپ نے کیسے سوچ لیا کہ آپ کے یاد کرنے پر مجھے یقین نہیں آئے گا؟ ثنا بھی آج اپنے دل کا حال بتا رہی تھی۔ مجھے معاف کر دو ثنا، علی نے غمگین لہجے میں کہا۔ کیسی باتیں کر رہے ہیں بھائی؟ آپ مجھ سے بڑے ہیں، معافی مانگیں گے؟ ثنا نے فوراً سے کہا۔ خوش رہو بچے، اللہ تمہیں ہمیشہ خوش رکھے، سو جاؤ، اب رات ہو گئی ہوگی وہاں۔ میں مہک کے اشارے کرنے پر وہ رکا۔ اللہ حافظ ثنا، اپنا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ بھائی۔ ثنا نے پرسکون ہو کر فون کاٹا اور ماہم کی تصویر کو دیکھ کر آنسو صاف کیے۔ آپی، اللہ جی نے میری دوستی قبول کر لی۔ دوسری طرف فون بند کرتے ہی مہک بولی۔ آپ اس کو نہیں بتائیں اپنے آنے کا، آپ اسے سرپرائز دینا۔ مہک کی بات پر وہ مسکرایا اور اس کا ہاتھ پکڑا۔ تھینک یو سو مچ، لیکن مہک تم سفر کر لو گی؟ اس نے فکر مندی سے کہا۔ میں اب بالکل ٹھیک ہوں علی، جلدی سے اپنے کپڑے بتائیں، میں پیک کرتی ہوں، اور ہاں، دادی کو بھی کال کرتی ہوں۔ یہ کہتے ہی وہ اٹھ کر چلی گئی اور علی باہر ٹیرس پر آ گیا اور ماضی میں کھو گیا۔ یہ لو۔ ماہم نے ملک شیک کا ایک گلاس اس کی طرف بڑھایا اور دوسرا خود پکڑ کر اس کے ساتھ بیٹھ گئی۔ علی، ثنا تم سے چھوٹی ہے، جانتا ہوں، بھرم لہجے میں کہا۔ غصے سے نہیں، آرام سے میری بات سنو۔ کسی دوسرے کے آ جانے سے پہلے والے کی اہمیت ختم نہیں ہو جاتی۔
وہ چھوٹی ہے اس لیے سب کا پیار اسے مل رہا ہے۔ جب تم چھوٹے تھے تو سب کا پیار تمہاری طرف تھا۔ پتہ ہے میں بہت خوش ہوئی تھی کہ میرا بھائی آیا ہے۔ اسکول میں کیک کھلایا سب کو کہ میرا بھائی پیدا ہوا ہے۔ میں بہت خوش تھی۔ سب کی اپنی جگہ ہوتی ہے، سب کا دل میں الگ مقام ہوتا ہے۔ نہ ثنا تمہاری جگہ لے سکتی ہے نہ تم ثنا کی۔ میں تم سے آج بھی اتنی ہی محبت کرتی ہوں جتنی تمہیں پہلی دفعہ ہاتھوں میں اٹھا کر کی تھی۔ ثنا شرارتی ہے لیکن وہ بھی تم سے بہت محبت کرتی ہے۔ ہمارا ایک بھائی ہے جو ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ ماہم نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ پتہ ہے بھائی بہنوں کا مان ہوتے ہیں۔ اکیلی راہ میں جب بھائی اس کا ہاتھ تھامتا ہے تو وہ خود کو مضبوط اور محفوظ سمجھتی ہے۔ ایک بہن کے لیے بھائی اس کا سب کچھ ہوتا ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ اس کا بھائی اس کی باتیں سنے، اس کے ساتھ بیٹھ کر گیمز کھیلے۔ ایک بہن کے لیے بھائی ایک سپر ہیرو ہوتا ہے۔ میری بات یاد رکھنا، میرے سپر ہیرو تم ہی ہو۔ میں کچھ مہینوں میں چلی جاؤں گی۔ علی ثنا کا دھیان رکھنا، اچھا؟ اس کے ساتھ پکی والی فرینڈ شپ کر لو، اوکے؟ اس نے گرل کو تھام کر سر جھکا دیا۔ آئی ایم ویری ویری سوری آپی، میں نے آپ کی بات نہیں مانی۔ آئی ایم ریئلی سوری، میں کل آ رہا ہوں۔ ثنا اپنی بہن کو گلے لگا کر اس کی ساری خوشیاں اس کی جھولی میں ڈالنے آ رہا ہوں۔ وہ اپنے آنسو صاف کر کے اندر چلا آیا۔ اسے اب بس کل کا انتظار تھا۔